अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, ये एक नायाब वीडियो आपके लिए लाया हूँ। इसमें तमाम जो माशी मुश्किलात हैं उसका हल तजवीज़ किया गया है। एक दफ़ा आप ज़रूर देखें इस वीडियो को और गौर से सुनें इसको, तो आपको पता लगेगा कि हम मईशत को किस तरह ठीक कर सकते हैं। लाजमी देखिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा ताकि आपको सारा समझ आ जाए। अपने भी खफा मुझसे, बेगाने भी नाखुश कि मैं ज़हर हिलाहिल को कभी कह न सका कल। वो शख्स जिसने अपनों से भी दुश्मनी मोल ली, परायों से भी दुश्मनी से बरात ये कि सच बात हक बात हमेशा। हज़रत उमर ने फरमाया, ऐ हक उमर दे यार नहीं छोड़े। तो जब हक अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी बयान करे तो कैसे उनके यार उनके साथ रह सकते हैं। वो तो आप लोग खुश नसीब हैं जिन्हें अल्लाह ने चुना कि भाई आओ इस रास्ते पर चलो। ये वो रास्ता है जो सीधा तैबा हो जाता है, और ये वो रास्ता है जिसके किसी कदम में भी लग्जिश नहीं है, जिसकी किसी बात में भी लग्जिश नहीं है, जिसकी किसी अदा में भी लग्जिश नहीं है, किसी अमल में भी लग्जिश नहीं है। वो अमल इतना मजबूत कि हम ये ना समझे कोई कि जनाब हम किसी खत्म नबूवत के डाकू के बारे में नरम गोशा रखते हैं। तो एक जरा भी हम उन्हें बता के आए हुए हैं कि अगर हुजूर की नामूस और खत्म नबूवत से आड़ा लगाया जाए ना, तो वो तो क्या उसकी हुकूमत तो क्या, हम उसको मुल्क में भी नहीं रहने देंगे। और फिर के गली गली तबाह ठोकरें सबकी खाए क्यों, उसको मुल्क में भी नहीं रहने देते। और हम ये जो आए हैं ना, मुसल्लत हुए हैं या लाए गए हैं, हम इनको भी कहते हैं हुकूमत करने आए हो, हुकूमत करो। मईशत तुमसे संभाली नहीं जाती, महंगाई तुमसे संभाली नहीं जाती, कोई चीज खारजा पॉलिसियां तुमसे संभाली नहीं जाती। खारजी पॉलिसी है क्या जी? हर किसी से पूछे आपकी खारजा पॉलिसी क्या है, वो कहेगा अमेरिका के आगे लेट जाना, ये खारजा पॉलिसी है हमारी। अच्छा अमेरिका नहीं तो चाइना के आगे लेट जाना। अच्छा जी क्यों? कहते हैं जी मईशत नहीं चलती हमारी। अरे क्यों नहीं मईशत चलती? मईशत चल कैसे सकती है जब तुमने पूरे पाकिस्तान में निजाम सूद का चलाया हो। तुम कहो कि अमेरिका हमारा दोस्त है, तुम कहो चाइना हमारा दोस्त है। मैं कहता हूँ सारी दुनिया के ममालिक तुम्हारे दोस्त बन जाए, तुमने अल्लाह और उसके रसूल के साथ तो जंग लगा रखी है। तुम्हें उस जंग से कौन जितवा सकता है जो तुमने रब और रसूल के साथ लगा रखी है उस जंग। कहते हैं आपके पास मायशी प्लान क्या है? मैंने कहा हम आते साथ सिर्फ इतना कहेंगे कि या अल्लाह हमने गुनाह किया है 70 साल, बैसियत कौम नहीं, लेकिन हमारे ऊपर जो मुसल्लत किए गए उन्होंने तो किया ना, और हमने वो मुसल्लत खुद किए। क्या कभी छोटी बुराई, कभी बड़ी बुराई, कभी फलां कभी बुला। हम आकर मईशत को पहली जंग से निकालेंगे। वो जंग क्या होगी कि हम अल्लाह और उसके रसूल के आगे सर्वसुजूद हो गए और तौबा करेंगे कि आज के बाद मुल्की वसाइल में जिसने सूद लेना है वो आके हमसे बात करे। हमें बाबा जी फार्मूला बता गए हैं कि सूद कैसे अदा करना है। जिसने सूद लेना है वो हमसे बात करे। आज के बाद मुल्क के पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में सूद का निजाम ना लिया जाएगा, ना दिया जाएगा। ये उलमा बैठे हैं, बड़े बड़े लोग बैठे हैं, किसी गुनाह के बारे में ये नहीं कहा गया कि लेने वाला, देने वाला, करने वाला, लिखने वाला, सहूलतकार, ये एक वाहिद लानत है जिसके बारे में अल्लाह ताला और उसके रसूल ने इतनी वईद फरमाई है। तो आप क्या समझते हो कि सूद को चलाकर मुल्क में कामयाबी हो सकती है? मैं कहता हूँ सारे भी आपके साथ खड़े हो जाएं, ये IMF बैंक सारे अकाउंट आपके लिए खोल दे, फिर भी इस मुल्क की नजात नहीं हो सकती जब तक इसके अंदर वो बातिल का निजाम खत्म नहीं हो सकता। और वो बातिल का निजाम खत्म करेगा कौन? कि जिनके अकाउंट स्विस बैंक में नहीं है, जिनके बच्चे यूरोप में नहीं पढ़ते, जिनके सारे असासे अमेरिका में नहीं है, वो ही आगे कर सकता है जिसको किसी काफिर का कोई भार नहीं है, किसी मुनाफिक के साथ इसकी कोई यारी नहीं है, जिसके दोस्त मोदी और जनरल नहीं है, वो ही आगे कर सकता है। क्योंकि उसको पता है कि ये हुजूर की उम्मत है और हुजूर की उम्मत के साथ भला करना है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने माल देखा जो फतुहात के बाद जमा हुआ, उसमें घोड़े भी थे, खच्चर भी थे, बकरियां भी थी, ऊंट भी थी, गाय भी थे। ये सारा सरकारी माल जब आपने देखा ना तो अपने गुलाम को बुलाया, फरमाया इधर आओ, फरमाया ये माल ले जाओ
اور یہ لے کر جا کر فلانی سرکاری چراگاہ ہے اس میں لے جاؤ اور چراؤ. اور آگے کیا فرمایا؟ بڑی گہری بات ہے. آپ نے فرمایا ابن عوف اور ابن عفان کے مال کو سرکاری چراگاہ کے قریب نہیں آنے دینا. اب ابن عوف کون ہے؟ حضرت عبد الرحمن بن عوف جو عشرہ مبشرہ ہے. اور ابن عفان کون ہے؟ یہ حضرت عثمان غنی ہے, تیسرے خلیفہ ہیں اور عشرہ مبشرہ میں بھی ہیں اور بڑی شانوں والے ہیں اور ذوالنورین بھی ہیں. حضرت عمر نے فرمایا ان کے مال کو سرکاری چراگاہ کے قریب نہیں آنے دینا. انہوں نے پوچھا کیوں جی؟ آپ نے فرمایا جو تھوڑے تھوڑے مال والے ہو نا, 10 15 بکریوں والے, جانوروں والے, ان کو ضرور آنے دینا. انہوں نے کہا جی کیوں؟ آپ نے فرمایا ان کے پاس اپنا گزارا کرنے کے لیے یہی چند جانور ہیں. ابن عفان اور ابن عوف کے پاس بڑے مال و زر ہیں, ان کے پاس باغات ہیں, ان کے پاس جناب مال و زر ہے, یہ اپنا گزارا کر لیں گے. لیکن ان غریبوں کا کیا ہوگا؟ آج ہوتا کیا ہے کہ بیریا ٹاؤن اور ڈی ایچ اے میں لائٹ نہیں جاتی, لیکن غریبوں کی بستیوں میں لائٹ جاتی ہے. حکومتوں کے کام یہ نہیں ہوتے کہ امیروں کو فیسیلیٹیٹ کریں. جو جنریٹر کی ڈیزل کو افورڈ کر سکتے ہیں, جو جنریٹر کے پیٹرول کو جلا سکتے ہیں, ان کے ہاں بجلی بھیجو کہ ان کے پاس وسائل ہیں, ان کی بجلی بند کرو. لیکن جو غریب بل دینے سے تنگ ہے اس کی بجلی بھی بند کر دو گے, وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ اگر اسلام کا نظام ہو تو وہ امیروں سے کھینچ کر غریبوں کے منہ میں ڈالتا ہے. لیکن اگر باطل کا نظام ہو, اگر کفر کا نظام ہو, اگر ظالم کا نظام ہو, تو وہ غریبوں کی مال جمع کر کے امیروں کے منہ میں ٹھوستا ہے. اس لیے ہم آپ کو کہتے ہیں کہ پاکستان کی نجات صرف اور صرف حضور کے دین میں ہے. وہ دین کہ جس کے ساتھ عمر لگے تو امیر المومنین بن جائے, اور اگر کوئی حبشی غلام لگے تو وہ بلال حبشی بن جائے. وہ نظام, ہم حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کی بات کرتے ہیں. اور علامہ اقبال نے کہا تھا الحذر آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر. او بھائی ایک بتاتا ہوں جی, الحذر آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر. ان کو ہر چیز گوارا ہے, ہر بات گوارا ہے, لیکن ڈر ہے تو حضور کے نظام سے ڈر ہے. وہ نظام حضرت فاروق اعظم فتح بیت المقدس کے موقع پہ گئے تو آگے سے آپ کے کمانڈر اور نائب کمانڈر دونوں, چیف آف آرمی سٹاف اور جناب جوائنٹ چیف آف آرمی سٹاف دونوں آ گئے. ایک حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے, یہ دونوں آگے سے آ گئے تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے کہا امیر المومنین یہ آپ نے کیسا کپڑے پہنے ہوئے؟ آگے یہودیوں اور عیسائیوں کے بڑے بڑے راہب کھڑے ہیں, بڑے بڑے رؤساء کھڑے ہیں, بڑے بڑے جناب عہدوں والے کھڑے ہیں. وہ کیا دیکھیں گے کہ امیر المومنین کس حالت میں ہے؟ آگے جب ایک نہر آئی نا تو حضرت عمر فاروق جب وہ نہر پار کرنے لگے تو آپ نے اپنے موزے اتار کے ایک موزہ دائیں کندھے پہ رکھا, ایک بائیں کندھے پہ رکھا. تو جب آپ چلنے لگے نا تو انہوں نے کہا امیر المومنین یہ آپ کیا کر رہے ہیں, لوگ کیا کہیں گے؟ تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمال بات فرمائی. فرمایا ہے ابو عبیدہ اگر تو امیر الامہ نہ ہوتا تو میں تجھے بتاتا کہ ہم وہی تھے جن سے 10 اونٹ مکے کی گلیوں میں, مکے کے صحراؤں میں نہیں سنبھالے جاتے تھے, مکے کی وادیوں میں نہیں سنبھالے جاتے تھے 10 اونٹ. آج 36 لاکھ مربع میل کا حکمران ہوں میں, اور میری مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہلتا. تو یہ ساری عزتیں اسلام نے ہمیں دی ہیں, یہ ساری باتیں اسلام نے ہمیں دی ہیں. جب حضرت فاروق اعظم نے ان سے پوچھا کہ تم نے نئے کپڑے کیسے پہن رکھے ہیں, تمہیں تو اسلام نے اس بات کی اجازت نہیں دی, تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے اپنا گریبان کھول کے دکھایا حضور کپڑے نئے نہیں ہیں, نیچے وہی رکھے ہوئے ہیں اپنے. جو ہماری اوقات ہے, جو ہماری روایات ہے, جو ہماری تہذیب ہے, جس چیز نے ہمیں عزت دی ہے, ہم نے کپڑے نئے نہیں پہنے, یہ تو صرف ان کو دکھانے کے لیے پہنے ہیں. اور یہ اسلام ہے جس کی بات ہم کرتے ہیں. لیکن اس اسلام سے تکلیف ہے, یورپ کو بھی تکلیف ہے, اور ان کو بھی تکلیف ہے جو یورپ کی اینٹیں لگا کر اسلام کا مطالعہ کرتے ہیں, اور ان کو بھی تکلیف ہے. اسلام سمجھ نہیں آ سکتا, اسلام اس طرح سمجھ نہیں آتا. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, پہلے پورے کے پورے تو داخل ہو. نظام تمہارا باطل کا ہو, روٹی تمہاری جناب سود سے ہو, اور نظام تمہارا رشوت سے چلتا ہو, اور دن رات بے حیائی کے اور فحاشی کے اڈے اور چینلز یہ کھلے ہوئے, تو تم کیا توقع رکھتے ہو کہ اللہ کی رحمتیں تمہارے ساتھ آئیں گی؟
یہ معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. مقصد سب کا رضوی تیرے جان سے لبیک یا رسول اللہ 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 لبیک یا رسول اللہ. رضوی تیرا جان نشان رضوی تیرا جان نشان. ہم نے کسی کے ساتھ متاثر نہیں ہونا. کسی کا بیانیہ سچا نہیں ہے سوائے تحریک لبیک پاکستان کے. ایک ہی بیانیہ ہے کہ اپنی بات نہیں حضور کے دین کی بات کرو. اپنی باتیں نہیں حضور کے دین کی بات کرو. اس نظام کی بات کرو جو ہر ظالم کو گریبان سے پکڑ سکے اور ہر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو سکے. وہ یہ نہ ہو کہ اپنی باری آئی. بات پھر یہ ہے کہ ابھی تازہ اترا ہے نا سیٹ سے تو باتیں ساری اس کے بارے میں ہی ہیں. اس لیے کہ ابھی 4 شہر چلے ہیں تو بندہ کوئی نہیں نظر آیا. اتنے لاشاں موڑے میں چپ کے لکھاں شل کھا کے کسی ایک نے بھی یہ کیا ہوئے کہ میرا تحریک لبیک نہ کوئی تعلق نہیں. کہتے ہیں کہ ہمیں جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا. میں نے کہا ہمیں تو نعرہ لگانے سے روکا جاتا تھا لیکن ہمارے ہر کارکن سے لے کر اوپر تک سب نے کہا کہ ستم کرے گا ہنر آزمائے تو تیر آزما. کیونکہ ہم ان کی اولاد میں سے ہیں جنہوں نے ظالم کا مقابلہ کیا ہے, جنہوں نے قوم کی بیٹیاں نہیں نچائیں, جنہوں نے قوم کا مال نہیں کھایا, جنہوں نے چوروں کی وکالت نہیں کی, جنہوں نے ڈاکوں کی وکالت نہیں کی, جنہوں نے ناموس رسالت کے لیے پہرا دیا ہے, ان کے مجاہدوں کے اوپر ظلم نہیں کیا. ہم ان کی اولاد ہیں. اس لیے ہمیں سب کو ایک بات تو طے ہے کہ یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں اب سب سے منہ موڑ کر حضور کے دین کی طرف منہ کرنا ہوگا, ورنہ ہمارا مستقبل انہی کے ہاتھ ہے جن کے ہاتھوں میں اب یہ ظلم کا پورا نظام ہے, جنہوں نے پاکستان کی آئی تئی پھیر کے رکھ دی ہے, پنجابی آئی تئی پھیر کے رکھ دی ہے. وہ ایک ملک جسے ایک طرف سے دشمن لگتا تھا اس کا نام بھارت ہے, وہ آج بھی لگتا ہے, جس کو صرف سیکیورٹی رسک تھا. آج اس ملک جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے, آج اس پورے ملک کو معاشی رسک بنا کر کھڑا کر دیا ہے. آج اس کی معیشت کو اس دانے پر لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے. سود کے ذریعے, کرپشن کے ذریعے, بددیانتی کے ذریعے, بدعہدی کے ذریعے جو کچھ ہو سکا اس ملک کو زخم دیے گئے, جتنے ہو سکے اس ملک کو زخم دیے گئے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کہاں سے نکل آئے ہیں؟ میں نے کہا ہم نکلے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے پاکستانیوں کو پھر ایک موقع دیا ہے. وہ تحریک لبیک پاکستان کی صورت میں کہ ہو سکتا ہے تمہاری نجات, تمہاری بھلائی ہو جائے, لیکن اس کے لیے قوم کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ ان چوروں سے, ان لٹیروں سے جان چھڑانی ہے اور اب وہ نظام اور وہ لوگ لے کر آنے ہیں. کہتے ہیں کہ پڑھے لکھے لوگ. میں نے کہا پڑھے لکھوں نے تو پاکستان کو بڑھا ہے, کون سا ان پڑھ تھا؟ یہ کہتے ہیں جی امپورٹنٹ حکومت. میں نے کہا جی شہباز گل کہاں سے آئے, یہ سارے کہاں سے آئے؟ آپ کی پوری کابینہ امپورٹنٹ تھی, ساری چیزیں آپ بھی امپورٹنٹ ہیں. یہ ابھی آپ کو پتا ہے کہ الیکشن پاکستان میں ہونے ہیں, مشورہ لندن کرنے چلے گئے. یہ نام تھی جنہوں نے آ کر پہلے بھی پاکستان کو لوٹا اور اب پاکستان کے مزید چھیڑے ہو گئے ہیں. یہ وہ سارے جمع ہو چکے ہیں پاکستان کے خلاف اور اہلیان پاکستان کے خلاف, اور پاکستان کی بقا اب اسی میں ہے کہ جو بابا جی نعرہ دے کے گئے ہیں کہ آیا آیا. ہاں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے جو ہر چیز کو درست رکھ سکتا ہے اور ہر بات کو درست رکھتا ہے. اور وہ دین خالی خشکوں کا دین نہیں, وہ دین بھی نہیں کہ جس میں صرف لوٹا بسترا مسلح ہو اور صرف باتیں ہوں. نہیں, وہ دین نہیں. علامہ اقبال سے کہتے ہیں کہ وہ دین کون سا؟ علامہ اقبال کہتے ہیں عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق, عشق نہ ہو تو شر و دی متقدہ تصورات. کہتے ہیں حضرت خالد بن ولید کو کسی جنگ میں شکست کیوں نہیں ہوئی تو کسی نے پوچھا خالد آپ بڑے طاقت والے ہیں, آپ بڑے مجاہد ہیں, آپ کے پاس بڑی تلوار دھنی ہے, آپ بڑے جنگ کے
फन को जानते हैं तो आपने फरमाया चलियो इस वजह ना नहीं खालिद ने अपने आका और मौला दे पेशानी दे बाल अपनी टोपी च रखे हुए जिधर मुंह करदा अल्लाह ताला फतह देता जाता। इस वास्ते असी इस गल नहीं डरदे कि असी नाकाम हो जावांगे, इस वास्ते कि असी अपने दिलों में हुजूर दी मोहब्बत रखी हुई और वो मोहब्बत जिसने इत्थे भी जगमगाना और आखिरत में भी जगमगाना और हर अंधेरी रात जो चराग है असी वो मोहब्बत लैके अगर फैजाबाद जाइए तो अल्लाह ताला सानू नाकाम नहीं करता। असी वो मोहब्बत लैके सिर्फ पिंडी तक पहुंचिए तो उस गैरत बैठर गुस्ताख को अपने काम रोकने पैने और असी ये मोहब्बत लैके वजीराबाद आइए तो पूरी हुकूमत का हर चीज पलट के रख देना और जिस मैदान में चाहिए अल्लाह ताला सानू पता देना उसकी वजह साडा कोई कमाल नहीं, उसकी वजह कि साडे दिलों में हुजूर की मोहब्बत है। दुनिया की कोई लालच नहीं, इक़्तिदार की कोई लालच नहीं, कोई हवस नहीं किसी किस्म की। इस वास्ते साडे दिलों में जो मोहब्बत मौजूद है जड़ी हर बातिल को शिकस्त दे सकती, हर जुल्म के निजाम को खत्म कर सकती, हर खत्म हुई हुई चीज को दोबारा बहाल कर सकती और पाकिस्तान दे हर मुश्किल दे वेले सिर्फ वही बात और वही गल कम आ सकती जड़े अमीरुल मुजाहिदीन कह के गए। ये लोग मजाक उड़ाते रहे कि मईशत किस तरह दोस्त होएगी, तो हमें नहीं पता कि मईशत पाकिस्तान दिवालिया कुछ दिनों से खड़ा, शायद तो हमें एहसास नहीं कि मैं बार बार मईशत की गल क्यों कर रहा कि पाकिस्तान का मईशत बिल्कुल स्टैंड इस तरह डावाडोल खड़ी। वो कहने से कि बाबा जी कहते सूद नहीं है जिन्होंने को लिया उन्होंने को दो। मैं तो कसम खा के कहना कि पाकिस्तान की मईशत का आखिरी हाल वही होएगा जो अमीरुल मुजाहिदीन फरमा के आज साढ़े आने का मकसद है कि असी हाफिज भाई शहीद को खराज तासीर पेश करना आया और ये अहद वफा करना आया कि जनाब अगर तुसी खून दिता अगर तुसी जान दी तो असी तुहाडे पिछों बैठ नहीं गए बल्कि हर जालिम दे गिरबान पकड़न वास्ते असी होर मजबूत होके आ गए। और हाफिज साहब तुहाडी रूह नूं लखा सलाम, तुसी एक जान दे के मजीद बेदारी पैदा की थी और नारोवाल वाले इस गल ते फख्र करते रहेंगे क़यामत तक कि जदों हुजूर दी नामूस रिसालत नूं खत्मे नबूवत नूं खून दी लोड़ पई सी ते असी भी अपना सबूत हाफिज भाई शहीद पेश कीता सी। आज असी ये सारे आहद करन आया कि ये मैदान चोरों वास्ते खाली नहीं होएगा, ये मैदान जनाब पानामा वाले वास्ते खाली नहीं होएगा, ये मैदान नचन टप्पन वाले वास्ते खाली नहीं होएगा। ये मैदान जदों लगेगा लब्बैक या रसूल अल्लाह दे नारे नाल और जदों सफरे होएगी फिर आलम चश्मे अक़वाम ये नजारा अबद तक देखे, रिफत शान वरफाना लक़द ज़िक्र देखे। जब हुजूर के गुलाम निकलेंगे और अपने अहद वफा के साथ निकलेंगे और उस वफा के साथ निकलेंगे जिस हाथ को हमने अमीरुल मुजाहिदीन के हाथ में देकर रखा है, जब वो अहद वफा देकर निकलेंगे तो फिर लोगों को बताएंगे कि जलसे ऐसे होते हैं, रैलियां ऐसे होती हैं और इलेक्शन ऐसे होते हैं और उसके रिजल्ट ये होते हैं जो लब्बैक वाले चाहते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको हुजूर के दीन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और उस जज्बे के साथ पाकिस्तान में हुजूर के दीन को तख्त पर देखना नसीब फरमाए जो जज्बा हमें अमीरुल मुजाहिदीन देके गए हैं। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस पर कमेंट्स और लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं आपको अच्छी अच्छी मालूमाती वीडियो भेजता रहूं और इससे जो मुल्क को फ़ायदा हो सकता है उस पर भी अमल दरामद किया जा सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।